आप देख रहे हैं KTV News Manchester, Voice from UK on the web. Keep watching KTV News Manchester. قاسم افضل جن کی بے شمار کمیونٹی کے لیے خدمات اور سیاست کے میدان میں اپنا ایک مقام بنانے والے چیتم ہل میں ایک مدت سے رہائش پذیر تھے. زندگی میں بے شمار کام کرنے کی توقعات سے بھرپور یہ شخص رحم دل اور نیک ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھا دوست اور ملنسار بھی رہا, جس کو زندگی کے آخری 14 دن کینسر جیسی موذی مرض نے ان کو اپنے خالق حقیقی سے جا ملایا. آج ان کی آخری رسومات چیتم ہل کی خیدرہ مسجد میں ادا کرنے کے لیے گریٹر مینچسٹر اور گردنوا سے کثیر تعداد میں ان کے لواحقین کے ہمراہ دوست, کمیونٹی لیڈران, کونسلرز, کاروباری, سماجی, سیاسی حضرات کے علاوہ جس کسی کو بھی اس خبر کا پتہ چلا دعائے مغفرت اور نماز جنازے میں شریک ہونے کے لیے آتا دکھائی دیا, اور ان کی آنکھوں کو اشک بار چھوڑ جانے والا قاسم افضل کی آج آخری رسومات بھی ادا کر دی گئیں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام ادا کرے. وَإِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.